بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم جھوٹ کی بدبو عرش تک جاتی ہے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا مومن جب بغیر کسی عذر کے جھوٹ بولتا ہے تو اس پر 70,000 فرشتے لعنت بھیجتے ہیں اور اس کے دل سے ایسی سخت بدبو اٹھتی ہے جو عرش تک پہنچتی ہے امید کرتا ہوں آپ کو ہماری یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہے تو ہماری ویڈیو کو لائک سبسکرائب شیئر ضرور کریں اللہ حافظ